حبیب اللہ. اس آلِ سواب کی میں پھلے مل کر درود شریف کا نظران پیش کریں. درود اہلِ بیت سے اپنی حاضری کا آغاز کروں گا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے. سرکار دو جہاں پر سرکار دو جہاں پر سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھیے اگر درود تو پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے. پڑھیے اگر درود تو ملتا ثواب ہے. بھیجیں اگر سلام تو بھیجیں اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللہ کے شیر حیدر اللہ کے شیر حیدر قرار پر درود. اللہ کے شیر حیدر قرار پر درود. حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم.
بہت ہی پیارا کلام سماعت فرمائے. سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, چاند تارے چاند تارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں. کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے, کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے, کیوں نہ ہوتا وہ چاند دو ٹکڑے, جب اشارے جب اشارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں. چاند تارے چاند تارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں. ہم اب غلاموں کو خوف کیوں ہوگا, اب غلاموں کو خوف کیوں ہوگا, اب غلاموں